مسلمان ہو گئے آئے قتل کرون مسلمان ہو گئے اور آخر شیر مرادہ فرمائے کہہ دو مچل کر سبحان اللہ سہجاد یہ نگاہ ہے نبوت کا فیض ہے سہجاد یہ نگاہ ہے نبوت کا فیض ہے کہ سہجاد یہ نگاہ ہے نبوت کا فیض ہے خواجہ بھی آج ہند کے سلطان